اللہ اللہ تعالی یستہزئ بہم انہیں ان کے مذاق کی سزا دے گا, اس مذاق اڑانے کی سزا اللہ دے گا. یہاں پر بعض ترجمے غلط پائے جاتے ہیں, اللہ یستہزئ بہم کا ترجمہ نعوذ باللہ من ذلک یہ کیا جاتا ہے, اللہ تعالی ان سے مذاق کرتا ہے کہ یستغفر اللہ, ٹھٹا کرتا ہے, ہنسی کرتا ہے. یہ تینوں ترجمے غلط ہیں. اللہ تعالی ٹھٹا کرنے سے, مذاق کرنے سے اور ہنسی کرنے سے پاک ہے. اللہ یستہزئ بہم, اللہ انہیں ان کے مذاق کی سزا دے گا. ویمدہم, اور انہیں ڈھیل دیتا ہے. تو ابھی تو یہ دنیا کے اندر چل پھر رہے ہیں, سزا فوراً کیوں نہیں آتی؟ ویمدہم, اور انہیں ڈھیل دیتا ہے. فی طغیانہم, تاکہ وہ اپنی سرکشی میں یعمہون بھٹکتے رہیں. بلکہ مفسرین فرماتے ہیں کبھی کبھی کوئی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو جاتا ہے, تو اسے مزید ڈھیل دیتے ہوئے نعمتوں کی بارش کر دیتا ہے, تو وہ اور زیادہ سرکش ہو جاتا ہے. پھر جب اللہ تعالیٰ گرفت فرماتا ہے تو اللہ کے عذاب سے بچانے